بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم ہونڈا 125 کی ساؤنڈ کے اوپر ویڈیو بنانے جا رہے ہیں، کیونکہ ہونڈا 125 کی ساؤنڈ کا بہت زیادہ ایشو آ رہا ہے۔ 2021 سے لے کر اب تک 2025 ماڈل آ چکا ہے، لیکن جو اس کی ساؤنڈ کا مسئلہ ہے، جو ساؤنڈ کی پرابلم ہے، وہ بہت زیادہ ہے۔ گاڑی تھوڑی سی چلتی ہے اور اس کی ساؤنڈ بالکل بگڑ جاتی ہے۔ لیکن ہم اس کی ساؤنڈ آپ کو اس لیے نہیں سنا رہے کیونکہ ویڈیو کے اندر ساؤنڈ اتنی واضح طور پر نہیں آتی۔ جو اس کی ویسے آواز آتی ہے، کھڑ کھڑ کی، ٹپ ٹپ کی آواز آتی ہے، جو ٹیپٹوں کی آواز آتی ہے، بہت زیادہ آواز آتی ہے۔ تو اس کا ایک ہی ایشو ہے، ایک ہی مسئلہ ہے۔ ہم آپ کو واضح طور پر بتائیں گے کہ اس کا کون سا مسئلہ ہے۔ جو اس کی کیم میں ہوتی ہے، کیم کی پن، اس کا کچھ لوگ رنگ چینج کرتے ہیں، رنگ تبدیل کرتے ہیں تو کچھ دیر کے لیے آواز ختم ہو جاتی ہے، لیکن کچھ دن چلنے کے بعد دوبارہ پھر سے آواز، یا گاڑی گرم ہوتی ہے تو پھر سے آواز آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کی ہم کیم تبدیل کریں گے، کیم جینین لگائیں گے، تاکہ جو اس کے اندر ایشو ہیں، کیم خراب ہوتی ہے جس کی وجہ سے کیم گراری آواز کرتی ہے اور ٹیپڑ آواز کرتے ہیں، بہت زیادہ آواز آتی ہے۔ تو ہم اس کی کیم تبدیل کریں گے اور انشاءاللہ اس کو ساؤنڈ پروف بنائیں گے۔ جب آپ کیم پن لگائیں تو جینین کیم پن لگائیں، اور اس واشر کا بھی دھیان رکھیں، واشر ضرور لگائیں۔ تو کیم پن جینین ہی ہونی چاہیے۔ اگر آپ لوکل لگائیں گے تو پھر اس کی جو ساؤنڈ ہے وہ اتنی زیادہ نہیں بنے گی، کیونکہ لوکل اگر لگا دیتے ہیں تو اس کی ساؤنڈ اتنی نہیں بنے گی۔ آپ جینین پن لگائیں گے تو بہترین ساؤنڈ بن جائے گی اور زیادہ دیر چلے گی، کیونکہ اگر لوکل لگاتے ہیں تو وہ کم دیر چلے گی، اگر جینین لگا لیتے ہیں تو زیادہ دیر چلے گی۔ تو کیم لگانے کے بعد یہ گاڑی بالکل ساؤنڈ پروف ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو جب بھی کوئی بھی ماڈل، آپ کسی بھی ماڈل کو کیم پن لگا دیں تو وہ بالکل ساؤنڈ پروف ہو جائے گی۔ کیم پن ہم نے لگا دی ہے، اب ہم اس کو بند کر رہے ہیں۔ تو آپ کسی بھی ماڈل کی آپ کیم پن لگا دیں گے تو انشاءاللہ گاڑی ساؤنڈ پروف ہو جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔